असम साहब, हमने भी कल ही परसों शाम को जब ये देख लिया तो इट वाज टोटली सरप्राइजिंग एंड वेरी अनफॉर्चुनेट। हम अच्छे भले आपको पता ही है कश्मीर के हालात क्या रहे हैं। सबसे पहले जो खराबी का असर पड़ता था फर्स्ट ऑफ ऑल टूरिज्म पर ही पड़ता था। 30 साल से हम बड़े मुसीबतें उठा रहे हैं, जबकि गुलमर्ग का ऑक्शन जो लैंड हो गया है या उससे पहले भी वो 78 में हुआ है फॉर अ पीरियड ऑफ 40 ईयर्स फर्स्ट इंस्टेंस, मगर एज पर लैंड ग्रॉट एक्ट जो है वो 99 ईयर्स लीज होता है। तो अचानक जब ये ऑर्डर हमने पढ़ा कि हम इसमें ऑक्शन करेंगे, इसमें वो करेंगे, हम इनसे ले लेंगे, तो हमें बड़ा अजीब सा लगा। तो दूसरे दिन सारे स्टेक होल्डर्स, गरीब लोग यहाँ के जिन्होंने 30 साल पहले होटल बनाया है, 40 साल पहले बनाया है, 50 साल पहले बनाया है, सारे बच्चों के एज यू नो असम साहब, मैं चेयरमैन हूँ और खुद स्टेक होल्डर भी हूँ। तो अफसोस की बात यह है कि सारे हमारे कंट्री में स्टेट लैंड्स है, लीज लैंड जो लीज किया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, चाहे दिल्ली गवर्नमेंट है, बॉम्बे है, मद्रास है, हर जगह ये है। और जब वहां खत्म होता है लीज तो वो अथॉरिटीज के पास जाते हैं, दे गेट इट फ्री होल्ड बाय पेइंग ए नॉमिनल 10 to 20% प्रीमियम। तो उनके लिए हमेशा के लिए या वो एक्सटेंड करते हैं लीज। इस सिलसिले में मैं ऑनरेबल गवर्नर साहब के पास बहुत बार गया, तो उसने मुझे हमेशा एश्योरेंस दे दी कि नहीं, मगर ये वो सिर्फ मुझे एक दिन मिसाल दे दिया वहाँ ताज होटल का, वो जो दिल्ली में। तो मैंने उसको यही रिक्वेस्ट की, सर कहाँ टाटा वालों का और कहाँ यहाँ के मामूली आदमी ने कोई मजदूरी घर बेच के बनाया है ये होटल। तो खैर उसने कहा अच्छा हम देख रहे हैं। तो मेरी यही गुजारिश है, हमारे एवं प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ भी ये बात हो गई और उसने मुझे एश्योरेंस दे दी, नो नो नो, हम कुछ नहीं करेंगे आप लोगों के साथ। तो हमारी यही अर्ज़दाइश है, जिसके पास होटल है, जिसके पास कोई भी प्रॉपर्टी, ये जो है बाज़ाब्ता अगर कुछ प्रीमियम इनको लेना है वो बाज़ाब्ता ले ले, प्रीमियम हमसे बुला के इंसाफन रिजनेबल जो भी होगा लेकर तो उसी को दे दे। हमें किस पर इसको लिटिगेशन बनाना है। तो आपकी इस सिलसिले में आपकी मीटिंग हुई है अपने जो साथियों के साथ? मैंने कहा ना, कल सारे अगर हमारे गुलमर्ग में जितने भी ये 58 लोग, देखिए 58 प्रॉपर्टीज टोटल, हट्स, होटल, गेस्ट हाउस जो भी गुलमर्ग में है, सब उनका लीज खत्म हो चुका है। गुलमर्ग वर्ल्ड में मशहूर है फॉर स्कीइंग, एक शान है हमारे कंट्री की गुलमर्ग, उसको बंद करना है क्या? व्हाट फॉर? मसला तो पैसे का है ना। क्या लोग हक में हैं किस चीज के लिए? 1 लाख लोग वहां इसमें काम कर रहे हैं, डायरेक्टली इनडायरेक्ट, उनकी रोजी बंद करने से खुश हो जाएगा कोई? तो पता नहीं, एलजी साहब को गलत किसी ने बताया है, वो बड़े सुलझे हुए हैं, बड़े चाहते हैं टूरिज्म को यहाँ बढ़ाना। मुझे दिल से खुशी थी कि हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर और जब से वो आए हैं टूरिज्म का बहुत बढ़ावा हो गया था। उनमें उनका ये भी मानना है कि जो लीज था आज तक ये गलत तरीके से किया गया है। क्या ये ऑक्शन पर किया? जिस तरह हर जगह होता है उस वक्त भी ये ऑक्शन पर बेचा है गवर्नमेंट ने, प्रीमियम लेकर। अब जो वक्त का था ये इसी तरह सारी दुनिया में होता है, सारे कंट्री में होता है। यहाँ कोई किसी को थोड़ी किसी ने कंसेशन दे दिया है, मुफ्त किसी ने थोड़ी खाया है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये शायद गलत फहमी है कुछ। कानून का सहारा लेंगे? देखिए, सबसे पहले मुझे ये है कि हम क्या कानून, क्या हमें लड़ाई, हमें क्या, हम तो इन्हीं के पास जाएंगे ना।
لیفٹیننٹ گورنر صاحب کے پاس جائیں گے, انہیں کو بتا دیں گے اپنا فریاد, ہماری کہاں غلطی ہے. ہاں ان کو وہ کہتے ہیں جی ہمیں پیسے ہمیں پھر دینا ہے, یہ کیا مطلب ہو گیا, ہمیں ڈسلوکیٹ کر کے اور کسی کو دعوت دے دیں گے. جو بیٹھے ہیں, جنہوں نے اپنی پراپرٹی بنائی ہے, اپنے گھر کے پیسے لگائے ہیں, بینک سے لون لے کر لگائے ہیں, آج کے دن ان کو کہیں گے جی آپ اٹھو نکلو آپ کو دے دیں گے, دوسرے کو بلائیں گے. میرے خیال یہ تو آپ کا یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کل میٹنگ ہو رہی ہے, تو آپ اس کے بعد ملنے جا رہے ہیں گورنر صاحب سے یا پرائم منسٹر صاحب سے؟ جناب ضرور جائیں گے, کیوں نہیں جائیں گے, ان کے پاس نہیں جائیں گے اور کس کے پاس جائیں گے. دیکھیے عدالتیں ودالتیں تو بعد میں بات ہے, پہلے تو ہمیں ڈسپیوٹ ہی کسی چیز پر نہیں ہے. وہ کہتے ہیں ہمیں یہ دینا ہی دینا ہے, ہم کہتے ہیں جو دوسرے کو ہم کو ہی دے دو نا, اس میں تو کوئی ڈسپیوٹ ہی نہیں ہے. دیکھیے اگر وہ مان سنگھ تاج مان سنگھ کی مثال دے رہا ہے, فائنلی انہیں کو واپس دے دیا نا. تو خیر اب ان کو یہ کنسیڈر کرنا ہے, کہاں بادشاہ لوگ, کہاں یہ غریب لوگ جنہوں نے بڑے مشکل, اور میں گورنمنٹ آف انڈیا کو بڑا اپریشیٹ کر رہا تھا, جموں کشمیر کے لیے انہوں نے بڑی زبردست انڈسٹری پالیسی, ہم جی ان کو 30% سبسڈی دے دیں گے, یہ کریں گے. تو یہ کیا ایک طرف سے کہتے ہیں اتنا دے دیں گے, تو دوسری طرف معمولی غریب لوگوں کو کہتے ہیں اٹھو جی ادھر سے نکلو جی. آپ کو لگ رہا ہے اس میں کوئی سیاست اس قسم کا کچھ لگ رہا ہے کہ اگر یہ آپ کو ہی دینا, جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ لیز کے بعد اگر ختم ہوتا تو ہم ہی دیں گے, باقی اس میں بڑھانا ہے یا دینا ہے, تو کچھ لگ رہا ہے؟ میرے حساب سے میں یہ نہیں کہوں گا کوئی اس میں تو اس معاملے میں نہیں. دیکھو آپ چھوٹے لوگ ہیں, بزنس مین ہیں, وہ بھی بہت چھوٹے چھوٹے بزنس مین ہیں. ہم ادھر ہمیں دیکھیں نا کوئی ایسا کچھ نہیں ہے. وی آر ویری ہیپی, گورنمنٹ ہمارے ساتھ, انہوں نے ٹورزم کا بڑھاوا دے دیا. پتہ نہیں کہاں اس میں مس انڈرسٹینڈ, یا تو ہمیں شاید نہیں ایکسپلین کریے اپنی پوزیشن. یہ ہماری گزارش ہے لیفٹیننٹ گورنر صاحب سے, ایڈمنسٹریشن سے اوپر یہ فیصلہ صادر کرنے سے یا اس قسم کا آرڈر نکالنے سے پہلے آپ کو اعتماد میں لانا تھا. نہیں وہی تو مجھے, اب ہمیں تو اعتماد میں یہ تھا کہ ہم آپ کو ایکسٹینڈ کریں گے, تو ہمیں اعتماد ابھی بھی ان کو ہمیں لینا چاہیے. اگر کچھ ہے ہماری غلطی ہے کہیں ہے, یا ہمیں اور کچھ دینا ہے, تو ہم تو تیار بیٹھے ہیں, ہم کہاں منع کر رہے ہیں. ہم کسی کورٹ میں اسی واسطے نہیں جا رہے ہیں, کیوں جائیں گے. ٹھیک ہے اگر آپ ان کا یہی ہے کہ نہیں صاحب آپ کے 40 سال ہی تھے, اب 40 سال کے بعد اور دینا ہے پیسے, تو دینے کے لیے تیار ہیں آپ, اس میں کیا ہے. ہاں اب ہماری یہی گزارش ہوگی جائز طریقے سے, ریزنیبل, جو ہم برداشت کر پائے. دیکھیے گورنمنٹ اس وقت اتنی کوشش کر رہا ہے کہ جموں کشمیر میں انڈسٹری, سروس انڈسٹری زیادہ سے زیادہ بڑھی, یہاں امپلائمنٹ ہو جائے, کہ امپلائمنٹ کو ختم کرنے کا کچھ ہے. میرے خیال میں کچھ مس انڈرسٹینڈنگ ہے, یا ہمیں ایکسپلین کرنا نہیں آیا ہے, تو ہم پھر ان سے گزارش کریں گے, ان کے پاس جائیں گے, اور یہی ہماری عرض دائش ہوگی, ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے. تو اگر سرکار اپنے فیصلے پر قائم رہی تو آپ کی کیا ریئیکشن رہے گی اس پر؟ دیکھیے مجھے پوری امید ہے وہ ہمارے ساتھ انصاف کریں گے. جب وہ ہماری اصلی بات سنیں گے تو ان کو ہم بتا دیں گے. میں نے وہی کہا نا, کچھ مس انڈرسٹینڈنگ, پتہ نہیں کس نے کیا بولا ہے, اب ان کے سامنے بال کر ہمیں ریئیکشن کی کیا ضرورت ہے. دیکھیے ان کا اور ہمارا واسطہ ہے, وہ چاہتے ہیں یہاں زیادہ سے زیادہ انڈسٹری بڑھے, زیادہ سے زیادہ امپلمنٹ ہو جائے, تو ان کو کیا ہے تو ہم وہ بتائیں گے. میرے خیال وہ انصاف ہی ان کو کرنا چاہے. آج بھی ہم نے میٹنگ کی, اس میں ہم نے سبوں کو یہی وشواس دے دیا, میرے خیال یہ ہمارے ساتھ یہ ظلم نہیں کریں گے, تو وہی ہم ان کو بتا دیں گے. کوئی اپوائنٹمنٹ کا درخواست کیا؟ نہیں ابھی تک تو کچھ نہیں کیا, ابھی تو آج ہی ہماری میٹنگ ہو گئی. یہ تو ایک ہی دن میں سارا کچھ ہو گیا نا. ہم امید رکھتے ہیں جلد از جلد ہم ان کو ملیں گے, یہاں کے جو گورنر صاحب ہیں ان کو بھی ملیں گے, ان کو بھی اپنا سارا بتا دیں گے. تو میرے خیال ہمیں کوئی ڈسپیوٹ ہے ہی نہیں. اٹ از سم تھنگ مس انڈرسٹینڈنگ. کیا ہمیں ڈسپیوٹ ہے؟ زمین ہے ہم بھی مانتے ہیں گورنمنٹ کا ہے, لیز پر ہے ہم بھی مانتے ہیں لیز پر ہے, آگے رینیو کرنا ہے اس کے لیے پریمیم, تو ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے, تو کوئی ڈسپیوٹ ہی نہیں ہے. بہت بہت شکریہ بات کرنے. تھینک یو ویری مچ.